شکریہ ہمارے ہاں عام طور پر اتحاد مسلمین المسلمین وحدت بے مسلمین کی بڑی باتیں ہوتی ہیں تو آپ کے ذہن میں اس کا کیا وہ ہے تصور کیا اتحاد بین المسلمین کیا ہم سارے دیشیا سنی وہ سب ایک ہی وہ ہو گئے وہ بڑے ایک تو یہ بتائیں دوسرا یہ کہ آپ خود بھی اس کو مانتے ہیں کہ اتحاد المسلمین ہونا چاہیے نہیں اور اگر آپ یہ مانتے ہیں تو پھر اس کے راستے میں کچھ رکاوٹیں جس جو آپ سمجھتے ہیں کہ اس وجہ سے اتحاد نہیں ہے یہ تین باتیں اتحاد مسلمین کا مفہوم کیا ہے ایک تو یہ بتائیں اور آپ اس کو مانتے ہیں کہ ہونا چاہیے اگر ہونا چاہیے تو کیوں نہیں ہو رہا ہے اس کے راستے میں کیا رکاوٹ ہیں دیکھیں پاکستان کے بحثیت قوم ہمیں استحکام کی ضرورت ہے وحدت ہماری پارا پارا ہے مذہبی بنیادوں پہ تقسیم الگ فرقوں کی بنیاد پر تقسیم الگ لسانی بنیاد پر تقسیم الگ برادری کی بنیاد پر تقسیم الگ یعنی اس انداز میں ہم ٹکڑے ٹکڑے ہوئے ہوئے ہیں تو یہ تو وقت کی ضرورت ہے ہماری پاکستان کے استحکام کے لیے ضروری ہے کہ ہم جو ہے وہ اس اس قسم کی تناؤ کی کیفیتوں کو باہمی جو ہے وہ ختم کریں کسی طریقے سے صحیح. اور ہم اس سطح پر آئیں کہ دوسروں کو قبول بھی کریں دوسروں کی خدمات کا اپنے ملک کے لیے اعتراف بھی کریں اور جو تنازعات اور اختلافات ہیں ان کو ان سے زیادہ جو ہے ہمارے درمیان مشترکات ہیں صحیح تمام آپ مطالب تم تمام مقادب ہیں میں کہتا ہوں بھی کہ بھی اس وقت دا پاکستان میں کوئی بھی انقلاب کوئی بھی تبدیلی رونما نہیں ہو سکتی سیاسی سطح پر جب تک کہ نیچے سے بنیادوں سے بحثیت انسان ہم درست نہیں ہو جاتے صحیح اب یہ بریلوی ہوں شیعہ ہوں الدیس ہوں دیوبندی ہوں کیا ہمارا اس پہ اتفاق نہیں ہے کہ ہمیں سچ بولنا ہے کیا ہمارا اس پہ اتفاق نہیں ہے کہ ہم نے کاروبار ایمانداری سے کرنا ہے کیا ہمارا اس پر اتفاق نہیں ہے کہ ہم جو ہے اس پاکستان کے کے لیے جو ہے جو کچھ کر سکتے ہیں ہمیں کرنا چاہیے ہمارا اس پر اتفاق نہیں ہے کہ ہم جو ہے آ, یہ پا, پاکستان کے بچوں کی تعلیم و تربیت کے لیے ان کے مثبت ان کے اندر اوصاف پیدا کریں हुँ. تو یہ یہ جو کرنے کا مذہبی جماعتوں کے کام تھا نا وہ ہم نے پسپش ڈال دیے صحیح یعنی دا. اگر الحدیث فکر سے اور سے عقائد اور نظریات کا حامل کوئی شخص پاکستان کی بھلائی کے لیے اپنا کردار ادا کرے یا دیوبندی ہو یا بریلوی ہو یا شیعہ ہو پاکستان کی بھلائی کا کہ اس اس طرح کا اس کا کردار بنا دیا گیا ہو کہ وہ اگر پولیس میں جائے تو اگر وہ فوج میں جائے تو اگر وہ کسی ادارے میں کسی اور ادارے میں سرکاری محکمے میں ملازم ہو تو اپنا کام ذمہ داری سے ایمانداری سے ادا کر رہا ہو تو پھر یہ جو دے دے یعنی اخلاقی اقدار ہیں تقریباً سب کے درمیان یکساں ہیں بالکل اللہ کے दिल्कुल رسول صلی اللہ, اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے سب کے درمیان تقریباً یکساں ہے اللہ تعالیٰ کی توحید ہے وہ جو وہ جو, جو یعنی نصوص قرآن کے ذریعے سے اگر ہم آئیں اس میں جو مشترکات ہیں اس پر ہم عمل کر سکتے ہیں مثال کے طور پہ یا اللہ مدد یہ کوئی نہیں کہے گا کہ بھئی یہ غلط ہے ٹھیک ہے شیعہ ہو بریلوی ہو ٹھنڈ اللہ ظاہر ہے اللہ تعالیٰ کا اختیار تو بھئی جو مشترکہ چیز ہے اس کو پروموٹ کر لو صحیح اگر کوئی اللہم صلی علی محمد اعلیٰ علیہ محمد کوئی نہیں کہے گا کہ یہ بھئی یہ غلط ہے کیونکہ یہ مشترکہ چیز ہے تو بھئی جو مشترکات ہیں اس کو اس پر زور لگاؤ نا جو جو اختلافی چیزیں ہیں اس کو آپ اپنی اپنے جو مسلک کی پہچان بنا کر اس کو جو ہے نا اس کو اجاگر کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو پھر تناؤ پیدا ہوتا ہے پھر انتشار پیدا ہوتا, है है ہوتا है. ہے تو اتحاد بین المسلمین کی اشد ضرورت ہے بہت ضرورت ہے برداشت کی ضرورت ہے باہمی ایک دوسرے کے کے, کے معاملے میں لیکن اس کی بنیاد یہی ہے کہ ہم جو ہے وہ مشترکات کی طرف آ جائیں اور اختلافات جو دس فیصد ہوں گے زیادہ سے زیادہ اگر ہم ایک فیرز بنا لیں نا کہ بھئی یہ تو مشترکہ چیزیں ہیں اور یہ اختلافی چیزیں ہیں تو مشترکہ چیزیں زیادہ ہیں اختلافی چیزیں کم ہیں تو مشترکات اختلافات کو اپنے تک محدود رکھیں اپنے مسلک تک محدود رکھیں مسلط نہ کریں ان، ان بیان ان کو اپنی سکتا پہچان نہ نہیں اس کو اپنی پہچان نہ بنائیں نا اس کو پہچان بنا کر اس پر جینا مرنے کا عزم نہ نا. صحیح. بلکہ اس کو جو اختلاف ہے ٹھیک ہے اختلاف رکھیں اس کو اپنا عقیدہ اپنے پاس صحیح. رکھیں لیکن صحیح. ایک صحت مند ماحول ہو جس میں ہم ایک دوسرے سے بات کر سکیں ایک دوسرے کے عقائد پر بحث کر سکیں م. ایک دوسرے تک اپنی بات کو پہنچا سکیں صحیح. ہم سمجھیں دوسروں کو ہم سمجھائیں دوسروں کو تو اس طرح کی صورت حال پیدا کرنے کے اتحاد بین المسلمین کی لیکن وہ جو تصور لوگ پہ کہہ دیتے ہیں نا کہ بھائی اتحاد بین المسلمین یہ ہے کہ جو یہ کر رہے ہیں وہ بھی ٹھیک ہے جو یہ کر رہے ہیں وہ بھی ٹھیک ہے اور ہمیں جو ہے بس اس پر جو ہے نا وہ خاموشی اختیار کر لینی چاہیے اور بھلے سے وہ دوسروں کو یعنی مسلط کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس پر بھی خاموشی اختیار کر لینی تو یہ تناؤ ختم کرنا ہر مکتب فکر کی قیادت کی ذمہ داری ہے اور یہ تناؤ ختم ہوگا اپنی پالیسیوں کو تبدیل کرنے سے صحیح اپنے عزائم کو پاکستان کے مفاد میں اس کی ترجیحات طے کرنے سے صحیح لیکن جب صحیح ہم فرقے کو زیادہ پسند کریں گے پاکستان سے زیادہ تو پھر جو ہے یہ تناؤ ختم نہیں ہو سکتا صحیح, صحیح, صحیح یہ بڑھتا ہی رہے گا بڑھتا رہے, رہے, بہت رہے گا بہت شکریہ عامر صاحب میں آخری سوال آپ سے بہت معذرت تائم بھی میں آپ سے زیادہ لے لیا یہ الحاد کے بارے میں ہمارے ہم ہاں مذہبی لوگوں میں میں نے دیکھا سنا کہ تھوڑا کوئی ہلچل سی ہے تو واقعی یہ کوئی الہات آپ لوگوں کے ہاں یہاں کوئی خطرے محسوس کیا جا رہا ہے آپ کی مذہبی حلقوں میں مدارس کے حلقوں میں علماء کے حلقوں میں اگر ایسا ہے تو کیوں مطلب کیا وہ اتنے کوئی مضبوط اس کی بنیادیں ہیں کہ مذہب کو اس سے خطرے میں یا یہ ایسا ہی ہے کوئی خطرے کی بات نہیں ہے الہات ابھی جو موجودہ دور میں میرا خیال ہے کہ الہات جو ہے اس وقت بہت بڑا خطرے کا روپ دھار چکا ہے اچھا اور جو یونیورسٹی کالجز اسکولوں کے جو طلباء ہیں ان میں جو ہے بہت سارے سوالات پیدا ہو رہے ہیں اور اصل مسئلہ یہ ہے کہ مدارس جو اس کی جو پروڈکشن ہے وہ اس معاشرے سے مناسبت رکھنے کی والی نہیں تیار ہو رہی یعنی اس اسلوب میں جواب دینا صحیح اور ان کے ان کے سوالوں کو بے ادبی سمجھنے کے بجائے اور درد دل اور نرمی کے ساتھ ان کے ان کی ذہنیت کو سمجھنا اور اس کے مطابق ان کو جو ہے نا وہ مناظرے کے بجائے ایک, ایک اس کو ایک دعوت دعوت کے طور پہ پیش کرنا ان کے سامنے دین کو یہ نہیں ہو رہا جو ہمارے مدارس کی تیار کی ہوئی جو مخاطب کرنے والے لوگ ہیں وہ جو ہے فوراً فتوی بازی کر رہے ہیں اور کوئی کسی قسم کے سوال کا سوال پیدا ہونا میں نے بتایا کہ معلومات کا ایک سمندر ہے جو اس وقت امڑ آیا ہے اور ہر ایک کی دسترس میں ہے تو ایسے میں سوال پیدا ہونا یقینی بات تھی تو اب ان کو اسی انداز سے علمی انداز سے ان کو جواب دینے کی صلاحیت پیدا کرنا اور نرمی کے ساتھ جواب دینے کی بجائے ان کو فتووں کی زد میں لانے کے ان کو جو ہے درد دل کے ساتھ ان کے ساتھ اپنے ان کے سوالوں کے جواب دینا تو یہ چیز نہیں ہو رہی اس وجہ سے جو نئی نسل ہے ان میں سے بہت سارے لوگ بدک رہے ہیں مذہب سے بیزار ہو رہے ہیں اور اس میں بہت بڑا ہاتھ جو ہے یہ اس انتشار اور فرقہ واریت کا بھی ہے नहीं کہ नहीं। یہ صحیح ہے کہ یہ صحیح ہے یہ یہ کہہ رہا ہے یہ یہ کہہ رہا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ یہ مذہب ہمیں لڑائی سکھا رہا ہے جھگڑا سکھا رہا ہے تو یہ جو میں सही. کہتا ہوں کہ یہ جو اپنے فرقوں کے دفاع کے لیے جھوٹ اور اس کے سہارا لے کر کوششیں جو لوگ کر رہے ہوتے ہیں ٹی وی پر آ کر جو اسی طرح لوگوں کے سامنے آ کر وہ یہ نہیں سوچتے کہ ان کے ان کلمات سے ان کے ان باتوں سے معاشرے اور نئی نسل کو کیا س... وہ رہے, میسج مل رہا ہے میسیج مل رہا ہے وہ کس طرح ہو جائے, بقی جائے بقی گا تو یہ بڑی ذمہ داری کی بات ہے کہ ہمیں بہت احتیاط کے ساتھ جو ہے مخاطب کرنے کی ضرورت ہے اپنی نئی نسل کو اور اس کے سوالات کو اس کی ذہنی کیفیات کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور اس کے مطابق اس کو ورنہ یہ مذہب بیزاری کی جو فضا ہے حالانکہ یہ مذہب کی عروج کا دور ہونا چاہیے تھا لیکن ہماری نااہلی کی وجہ سے یہ مذہب بیزاری کا دور بن رہا ہے حیرت ہوتی ہے صحیح جس طرح میں کہتا ہوں کہ یہ یعنی آج جتنے اس کائنات کے اسرار و رموز سے پردے ہٹ چکے ہیں اس وقت تو اللہ اکبر کی صدایں بلند ہونی چاہیے تھی دنیا میں لیکن الٹا کام ہو رہا ہے بالکل اتنا سب کچھ جاننے کے باوجود اس کائنات کے بارے میں اور اس کائنات کے کریٹر کے بارے میں ظاہر ہے وہ تعارف ہے کائنات کے کریٹر کا یہ کائنات تو اتنا اسرار و رموز جاننے کے باوجود بھی لوگ اللہ سے بیزار ہو رہے ہوں اللہ سے دور ہو رہے ہوں تو اس میں بڑا ہاتھ ہماری مذہبی قیادت کا ہے صحیح بہت شکریہ میں آ... سید عامر نجیب صاحب کا بہت مشکور اور ممنون ہوں لیکن میں ایک معذرت بھی ان سے کروں گا میں آ... جب کسی شخص کو محض علمی فکری شخص کی طور پر بلاتا ہوں تو اس میں میں اس طرح کا کچھ سوالات جو میں عامر بھائی سے کہ وہ نہیں کرتا ہوں انداز بھی تھوڑا سید عامر نجیب صاحب علمی شخصیت ہونے کے ساتھ ساتھ ایک تحریکی تنظیمی شخصیت بھی ہے اور جس میں نے آپ کو بتایا کہ مرکزی جمعت پاکستان کے مرکزی آ, اس کے, سن... کے عاملہ کے رکن ہے اور سن کے جنرل سیکیٹری اور خود جب سے ہم ان کو دیکھ رہے ہیں، یہ تحریکی تنظیمی کام تو اس وجہ سے میں نے وہ جو کچھ سوالات تھوڑا شاید لہجہ میرا تلق ہوا ہوگا میں معذرت چاہتا ہوں میں نے آپ کو علمی شخصیت کے اس تناظر میں بھی دیکھا ہے نا تو اس لیے یہ میں نے سوالات سے کچھ اس طرح کیے تو میں آپ کو بہت شکر گزار ہوں بہت ممنور اور مشکور ہوں کہ نے مجھے ٹائم دیا عزت افزائی کی بہت شکریہ جزاکم اللہ بہت شکریہ مہربان